أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد، مقابلہ حسن قرات صوت القرآن کے ساتھ ہم حاضر ہیں. آج چوتھا راؤنڈ ہے اور چوتھے راؤنڈ تک پہنچنے والے جو خوشبخت ہیں، اب تک تین اور آج کے بعد چار ہو جائیں گے جو سیمی فائنل تک جائیں گے. یہ آٹھ راؤنڈز ہیں، ان آٹھ راؤنڈ سے کامیاب ہونے والے انشاءاللہ سیمی فائنل تک جائیں گے. میں اس موقع پر اے آر وائی کیو ٹی وی کے چیئرمین حاجی عبد الرؤف صاحب کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ کے والدین کی قبور پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے کہ آپ نے اتنا اچھا کام کیا کہ قرآن کی روشنی کو دنیا بھر میں پھیلانے کا اہتمام کیا ہے. اور میں اس موقع پر اے آر وائی کیو ٹی وی کے سینئر ایگزیکٹو پروڈیوسر جناب الحاج محمد عامر فیاضی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جن کی زیر نگرانی اور جن کی زیر سرپرستی الحمدللہ یہ تمام پورے سیگمنٹس جو ہے ماہ ربیع الاول کے پورا سال جتنا کچھ آپ دیکھتے ہیں ان کی سربراہی میں اور ان کی زیر نگرانی ماشاءاللہ جاری و ساری رہتے ہیں. مقابلہ ہے حسن قرات کے آپ نے دیکھا کہ جو جج ہیں وہ ایک عالمی شہرت یافتہ شخصیت. بلا مبالغہ یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں لوگ نعت سنتے ہیں، تلاوت سنتے ہیں، تلاوت پسند کرتے ہیں، وہاں وہاں جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب کا نام انتہائی احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے. یہ ہماری اے آر وائی کیو ٹی وی کی خوشبختی ہے کہ ایسے عظیم الشان شخصیات ہمیں میسر ہیں. قاری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا، آپ کی اجازت سے چوتھے راؤنڈ کا آغاز کرتے ہیں. جی بسم اللہ. آپ بڑی توجہ سے سنتے ہیں، بہت اچھے انداز میں نمبر دیتے ہیں، ہر چیز کو نوٹ کرتے ہیں، نوٹ کرنے کے بعد اصلاح جہاں ممکن ہوتی ہے اصلاح فرماتے ہیں، جہاں ستائش ضروری ہوتی ہے ستائش فرماتے ہیں، حوصلہ افزائی فرماتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے کہ یہ اساتذہ کی ظاہر ہے حیثیت رکھتے ہیں، اور اساتذہ کا یہی کام ہوتا ہے کہ بچوں کی تربیت بھی کریں، اصلاح بھی کریں اور ترغیب بھی دیں. پہلے جو آج یہ بتا دوں، تینوں جو ہمارے شرکا ہیں تینوں حافظ قرآن ہیں ماشاءاللہ. پہلی بات یہ تو حافظ عزیر احمد جو پہلے کنٹسٹنٹ ہیں ان سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور تلاوت قرآن کریم کی سعادت حاصل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فيها سراجا و
قمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. حافظ عزیر احمد سورة فرقان کی آیات بجینات کی تلاوت کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اگلے شریک ہیں حافظ احمد رضا تشریف لائے. اور اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ میں قاری صاحب سے یہ جاننا چاہوں, قاری صاحب حافظ عزیر احمد کو آپ نے سنا, کیا کہیے گا؟ عزیر نے ماشاءاللہ اچھی کوشش کی ہے اور ان کو اور کوشش کرنی ہے ابھی, اور تجوید میں اور بھی ذرا مہارت حاصل کرنی ہے, تو انشاءاللہ یہ اچھے قاری بنیں گے. یقیناً انشاءاللہ. میں اگلے شریک حافظ احمد رضا سے گزارش کروں گا, تشریف لائیں اور تلاوت قرآن کریم کی سعادت حاصل کریں. حافظ احمد رضا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر
ربي لنا فدا البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا ولو جئنا بمثله مددا صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. حافظ احمد رضا عمر کے اعتبار سے بڑی میچور آواز اور بڑی پختہ آواز، کیا کہیے گا قاری صاحب ان کے حوالے سے حافظ احمد رضا کے حوالے؟ یہ بالکل صحیح کہا آپ نے کہ ان کی آواز بڑی پختہ ہے، بڑی اچھی آواز ہے، لیکن مجھے تجوید میں تھوڑی کمزوری محسوس ہوئی. وہ آپ بہتر جانتے ہیں اور آپ اس کو سمجھتے ہیں. جیسے یہ تھا جنات الفردوسی، تو پھر باریک پڑھا جائے گا بیٹا، را ساکن سے پہلے زیر ہے، باریک پڑھیں گے اور آگے کوئی موٹا حرف بھی نہیں ہے، تو اس لیے ہم اس کو باریک پڑھیں گے فردوسی. ٹھیک ہے، یہ آپ نے تھوڑا موٹا پڑھا فردوسی، فردوسی. ٹھیک ہے بیٹا، تجوید کا میں خاص خیال رکھنا ہے. میں پھر بتا رہا ہوں آپ کو، تجوید کے لغوی یا لفظی معنی ہوتے ہیں اچھا کرنا، عمدہ کرنا، اور اصطلاح قراء میں یعنی قراء کی زبان میں کہا جاتا ہے کہ ہر حرف کو الف سے لے کر یہاں تک ان کے صحیح مخرج سے ادا کرنا بغیر کسی بناوٹ کے، سہولت کے ساتھ ادا کرنا، اس کو ہم تجوید کہتے ہیں. تو اس کا تجوید کا خاص خیال رکھا کریں بیٹا، ٹھیک ہے؟ سب کو میں بتا رہا ہوں پھر سے، تاکہ جو سننے والے ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں. جی جی بالکل، اور جو آپ جو سن رہے ہیں وہ بھی آپ فائدہ اٹھائیں. بہت اچھی بات، اور یہ ہمارے ناظرین کے لیے بھی ہے. تو قرآن کی روشنی ہے جہاں تک جا رہی ہے، پھیل رہی ہے، اس کا فیض عام ہو رہا ہے، اور اس طرح جو جو حرف آپ سن رہے ہیں، جو جو آپ سیکھ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بڑی سعادت ہے. اور اس ماہ مبارک میں جو کہ ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے، تو آج کے آخری شریک، چوتھے راؤنڈ کے آخری شریک کا نام ہے حافظ محمد سعد. تشریف لائیں اور تلاوت قرآن کریم کی سعادت حاصل کریں. حافظ محمد سعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا.
صدق الله العظيم. سبحان اللہ سبحان اللہ. تلاوت کلام الرحمن کی سعادت حاصل کر رہے تھے محمد سعد, حافظ محمد سعد کے لیے قاری وحید ظفر قاسمی صاحب, ہمارے منصف, ہمارے جج کیا کہتے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. سعد نے ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا ہے, بہت خوبصورتی کے ساتھ پڑھا ہے, بڑے اچھے انداز میں پڑھا ہے اور بڑی رینج کے ساتھ پڑھا ہے ماشاءاللہ, اور تجوید کا بھی خیال رکھا ہے اور بڑی اچھے طریقے سے لا کے اس کو ختم بھی کیا ہے انہوں نے ماشاءاللہ. تو ان کے انداز جو ہے وہ اوور آل اگر دیکھا جائے تو بہت ہی خوبصورت انداز ہے ان کے. کیا کہنے, سبحان اللہ. ان میں وہ صلاحیتیں موجود ہیں جو ایک اچھے قاری میں ہونی چاہیے. کیا بات, سبحان اللہ. ایک وقفہ ہے, وقفے کے بعد لوٹیں گے, تب تک قاری وحید ظفر قاسمی صاحب فیصلہ مرتب فرما لیں, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. جناب آپ کا خیر مقدم ہے, صوت القرآن مقابلہ حسن قرات آر وائی کیو ٹی وی کا وہ مقابلہ کہ جو دنیا بھر میں دیکھا جا رہا ہے, اور بلا مبالغہ یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ الیکٹرانک میڈیا کا ماہ ربیع الاول کا سب سے بڑا مقابلہ ہے حسن قرات صوت القرآن کے عنوان کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ سعادت الحمدللہ آر وائی کیو ٹی وی کے حصے میں آتی ہے, خواب مقابلہ حسن قرات ہو, مقابلہ حسن نعت ہو, مرحبا یا مصطفیٰ کی صورت میں یا دیگر مقابلے ہوں, ان میں نوجوانوں کو, طلباء و طالبات کو موقع دیا جاتا ہے کہ آپ آر وائی کیو ٹی وی کے ذریعے اپنی صلاحیتوں کو پوری دنیا میں پیش کر سکتے ہیں. الحمدللہ یہ ایک انسٹیٹیوشن ہے, اور بقول حاجی عبد الرؤف صاحب کی یہ مدرسہ ہے جہاں سے تربیت ہوتی ہے الحمدللہ, اور یہ تربیت پوری دنیا میں جاتی ہے. میں قاری وحید ظفر قاسمی صاحب سے گزارش کروں گا اس مرحلے پر کہ آپ نے کیا فیصلہ مرتب کیا ہے, کچھ روایت ٹوٹتی ہوئی آج بھی اس راؤنڈ میں بھی نظر آ رہی ہے, وہ قاری صاحب بتائیں گے کہ فیصلہ کیا ہے. جی قاری صاحب, ماشاءاللہ میں سب سے پہلے تو تینوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اس لحاظ سے بھی کہ تینوں حفاظ ہیں اور حافظوں کا بہت بڑا درجہ ہوتا ہے. ماشاءاللہ آپ نے قرآن پڑھا, تینوں نے بہت اچھی طرح پڑھا ہے, تجوید کے ساتھ پڑھا ہے, اس میں کوئی ہار نہیں ہے. اللہ کے کلام پڑھنے میں کوئی ہارتا نہیں ہے, سب جیتے ہوئے, سب جیتے ہوئے, کیونکہ اللہ کا کلام پڑھ رہے ہیں, ایک ایک حرف کے اوپر آپ کو نیکیاں مل رہی ہیں. تو بہرحال چونکہ مقابلہ ہے تو اس لحاظ سے محمد سعد میرے لحاظ سے پہلے نمبر پر. واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. محمد سعد کو بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں آر وائی کیو ٹی وی کی جانب سے اور صوت القرآن کی پوری ٹیم کی جانب سے. میں محمد سعد کو, حافظ محمد سعد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ سیمی فائنل میں چلے گئے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ ان مقابلوں کے لیے مغلیہ فوڈز کی جانب سے گفٹ ہیمپرز ہیں جو ہمارے شرکا کے ساتھ جائیں گے, اور فائنلسٹ کے لیے محترم جناب سہیل شم صاحب کی جانب سے کیش پرائزز ہیں انشاءاللہ جو فائنلسٹ میں تقسیم کیے جائیں گے. ایلیمینیٹرز کے لیے جو رہ جاتے ہیں ان کا بھی دل نہیں توڑنا, ان کی بھی حوصلہ شکنی نہیں کرنی, اسی لیے اے آر وائی کیو ٹی وی نے ان کے لیے سند ستائش رکھی ہے. قاری وحید ظفر قاسمی صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں, اور عزیر, حافظ عزیر احمد کو قاری وحید ظفر قاسمی صاحب اپنے دست مبارک سے جو ہے وہ سند ستائش پیش کریں گے. سند ستائش مبارک حافظ عزیر احمد, ماشاءاللہ کیا بات جناب. اور میں گزارش کروں گا حافظ احمد رضا سے تشریف لائیں اور اپنی سند قاری وحید ظفر قاسمی صاحب سے وصول فرمائیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, تو حافظ بھائی کیا بات ہے, حافظوں کا بڑا درجہ بھی, کیا بات, بہت مبارک ہو آپ کو, تینوں کو, اور تمام شرکا کو, ان تمام اساتذہ کو کہ جنہوں نے آپ کی تیاری کروائی یہاں تک بھیجا. یہ بھی بڑی کامیابی ہے کہ آپ آر وائی کیو ٹی وی کی اسکرین پر نظر آ رہے ہیں. اس حوالے سے میں چیئرمین صاحب حاجی عبد الرؤف صاحب کو, سینئر ایگزیکٹو پروڈیوسر جناب الحاج محمد عامر فیاضی صاحب کو, اور پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ خوبصورت مقابلہ پوری دنیا میں اپنی آب و تاب کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے اور پسند کیا جا رہا ہے. قاری صاحب آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ ادا کروں گا. انشاءاللہ پانچویں راؤنڈ میں آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.